पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सुबह बखैर अस्सलामु अलैकुम आदाब इस्तकबाल J&K दिल मुचरित डेक मुचरित असवनि दहान अस तुंदिस खदमतस मज हाजिर गुड मॉर्निंग J&K युक ब्याक आख नोताज शुमार हेत यह उम्मीद यह आश ज सन तमाम वचन तो बोजन वेल दोस्त येतन ते आसन ततन आसन वार वत ततन आसन खुश तो खुशहाल नाजरीन ये खैर पट प्रसुन ये साने रवायतुक आख अहम हिस्सा पतवत पे आमुत येल ते अस कंसे समखान या वंकन ते येल कंसे समखान या फिर फोन करान आजकल अस गड ये खैर पट प्रछान वंकन आस शायद ये आदतन करान मा आसो वस या फिर वन आदत गोमुत यह बड़ कैजुअली निवान तो खैर पट करान मगर यमो ये रवायत शुरू कर तम अमे गर्ज खैर पट प्रछान खैर खबर प्रछान कि तम जानन यछान युस असे हमसाय रिश्तेदार आशनाव अमिस मज पज पे कुन चीज जरूरत पत अगर क्या हाजत उस आसान ते सो पन फर्ज समझित सो हाजत तम सुंद रवा करान सो जरूरत तम सज पूर करान वन ब्रोह ब्रोह पकान आज तीज फुर्सत तहन और हकीकत यह कि आज पन्न मामलातन मज पन्न परेशानियन मज पन्न ख्यालन ते जिम्मेदारियन मज तीत्या मुलविस गमत या फिर तीत्या रमत अम ये जाल हूँ वोलमुत ये नाल हूँ वोलमुत कि अस दुनिया मशोमुत और अत मामलस मज पे ये गसान कि लुकन आसान अस वमेद थम तिहज तम वमेद पूर गसान और नतीजा ये कि वो उदास हो जाते हैं दिल टूट जाता है उम्मीदें टूट जाती है और उनके दिल में एक मलाल सा रहता है लेकिन मलाल भी किस बात का हमें तो इस तलकीन के साथ भेजा गया है कि आपके अंदर ही एक कायनात बसती है और ये जो उम्मीदें हम लगाए हुए हैं दुनिया से दुनिया के लोगों से अपने अंदर की कायनात से हम जो है दूर होके बाहर की कायनात से बाहर के लोगों से उम्मीदें लगाए हुए हैं इससे हमें खुशियां हासिल नहीं होंगी बल्कि ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने अंदर झांक के देखें अपने अंदर खुद को तलाश करें और फिर देखें कि हमारे जो मसाइब है जो मुश्किलात है जो मामलात हैं इनका अजाला कैसे करें और उसके बाद फिर जो आपके अंदर एक पॉजिटिविटी आएगी एक मुस्बत सोच आएगी वो जो उलझन होगी वो जो दूर हो जाएगी वो सिर्फ आपके अंदर की खुशी ही नहीं होती बल्कि वो बाहर भी झलकती है मौलाना रूमी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि आपके अंदर एक कायनात है या फिर मौला अली करमल्लाहु ताला वजहू भी इस बात पे बहुत जोर देते हैं कि आपके अंदर की जो कायनात है उसको तलाश करें खुद में खुद को तलाश करें और अपनी ये जो मामलात है खुद ही आप सुलझा सकते हैं ये जो गम दहर है इससे बहुत हद तक हमें आज़ादी मिल सकती है और हम अपने साथ साथ जो है दूसरों की कायनात को भी रोशन कर सकते हैं और मौलाना रूमी रहीमुल्लाह फरमाते हैं कि अगर आपकी कायनात आपको तारीक लगे तो ध्यान से देखिएगा रोशनी की एक किरण जरूर होगी और वो रोशनी की किरण आप खुद हो सकते हैं और ये सठा जरूरी कथ वनकस खुश रोजुन खुशहाल रोजुन यम वसवास त्रावन यम तमै वसवास यमो निश पनाह मंगान यथ मज यथ कन फरमावन कुरान मजीद कुरान मजीद कि सूरह नास तथ मज वन मे शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लाह ताला से पनाह मंगान अम वसवास निश यम शैतानी यम खन्नास तिमो निश तो अस मांगो यह दुआ यह उम्मीद थो कि अल्लाह ताला हम सबको बख्शेंगे हमारी गुनाहों को खताओं को बख्श के दरगुजर करके हमें जो मुस्तकबिल के जो वसवास है खदशात है इनसे हमें महफूज फरमाएंगे और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखेंगे आमीन या रब्बुल आलमीन
فی الحال ناظرین محترم اسہِ تُہُنٛد دل رزناونُک اکھ انتظام تھوٚمُت اکھ خوٗبصوٗرت انتخاب تھوٚمُت اکھ بڑٕ خوٗبصوٗرت نغمہٕ وحید جیلانی صٲبنہِ آوازِ منٛز یہِ نغمہٕ واتناوو أسۍ تۄہہِ تامتھ اور مےٚ چھُ باسان وقت تہِ آسہِ گوٚمُت تۄہہِ تہِ آسہِ انتظار ؤلِو ناظرین محترم یکجا وٕچھو تہٕ بوزو یہِ خوٗبصوٗرت نغمہٕ یا چھُ دیٖدار نَتہٕ درٕن یار کتیُو ژھارن یا چھُ دیٖدار نَتہٕ درٕن یار کتیُو ژھارن یا چھُ دیٖدار نَتہٕ درٕن یار کتیُو ژھارن ماجہِ کرنا تعویٖذ پنُن دش گنجنا مستانہ ماجہِ کرنا تعویٖذ پنُن دش گنجنا مستانہ یار کتیُو ژھارن لش نارے دزمتن یار کتیُو ژھارن یا چھُ دیٖدار نتہٕ درٕن یار کتیُو ژھارن مٲنٛز لاجے دۄد پادر أکِس زیادٕ نَیہِ بیٚیِس نہٕ کم مٲنٛز لاجے دۄد پادر أکِس زیادٕ نَیہِ بیٚیِس نہٕ کم مٲنٛزِ داغوان تنہِ لارن یار کتیُو ژھارن مٲنٛزِ داغوان تنہِ لارن یار کتیُو ژھارن یا چھُ دیٖدار نتہٕ درٕن یار کتیُو ژھارن سرم لاجو دۄن چشمان أکِس زیادٕ نَیہِ بیٚیِس نہٕ کم سرم لاجو دۄن چشمان أکِس زیادٕ نَیہِ بیٚیِس نہٕ کم سرم داغمان روٚٹ گُلاب
यार कत्यो सारन या छु दीदा नत दरमन यार कत्यो सारन कतर मंजई द्रावरिया ये छु दरिया पर हवा कतर मंजई द्रावरिया ये छु दरिया पर हवा छुनाया कुनीथन यार कत्यो सारन छुनायामो आह कुनीथन यार कत्यो सारन या छु दीदा नत दरमन यार कत्यो सारन यार कत्यो सारन यार कत्यो सारन यार कत्यो सारन कलामी न्याम सब वातनो वस तह तां वही जीलानी सब ने आवाज़ मज वोमेद करान ये डल आसि तोहि टार जरूर खजमस नाजरीन मोहतरम महजूर लेखान खुश थवुन महजूर दिल वसवास त्राव खुश थवुन महजूर दिल वसवास त्राव खुश छु दुनिया खुश अगर थावुन दिल तो यह कोशिश सन कि तुम गो खुश ये बात तो खुश ज़रूर कोर्मुत और प्रोग्राम में और भी बहुत कुछ हमने रखा हुआ है बिलखसूस आज के मेहमान के हवाले से मेरा इशारा है यम अजीक पथ ऐसे साल अनमित यमन मुतल्लिक क्या वन बह इनके अलकाबात माशाल्लाह इतने हैं कि अगर मैं वो गिनवाने लग जाऊं एक तो उतना हाफजा है नहीं मेरा और दूसरी बात ये कि हमारे प्रोग्राम का वक्त भी उसी में निकल जाएगा हम जहद शख्सियत के मालिक यम च खुदायस हवाल मुअल्लिम फ़लसफ़ी मुदर्रिस कॉलम निगार तहकीक निगार सती यम समाजस मज तह करान सोशल वर्कर तह हेको यमन वरित तमे अलाव यम मीडिया सत ताल्लुक थमा और मैंने जैसा अर्ज किया कि इनके अलकाबात जो है माशाल्लाह बहुत सारे हैं और इसके अलावा जो है कश्मीर यूनिवर्सिटी सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर और इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अलावा जो है बैरून मुल्क भी इन्होंने बहुत काम किया है बल्कि बहुत से ममालिक में इन्होंने अपने फ़राइज़ अंजाम दिए हैं। शो में हमारे साथ हमारे प्रोग्राम की जीनत बढ़ाने के लिए आज तशरीफ़ फरमा है एक बहुत बड़ी शख्सियत प्रोफेसर हमीद नसीम रफ़ियाबादी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वैसे वन जी इस्तक़बाल शुक्रिया। बस सोचान आगाज कित कनत करो तो कम सवाल से करो क्योंकि माशाल्लाह आपने बहुत काम किया है और ये वारिया मुश्किल कि हम 1 घंटे में उस सारे काम को समेटें फिर भी हम कोशिश करेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब अच्छु बूझमुत बेच अत कत पे बड़ यकीन थवान कि ये इंसान ना कामयाब गसान तम सज कामयाबी तम सज शख्सियत आसान तम सज सोच आसान तथ मज तम सद माहौलुक खास असर आसान तो ये कुस आबो हवा उस ये कुस जरखेज मेज ये कमे माहौलुक असर उस कि अस निश आव अख खूबसूरत दानिश्वर बेहतरीन दानिश्वर प्रोफेसर हमीद नसीम रफ़ियाबादी सब ने शक्ल मज वन तो पानस मुतल्लिक कम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िमा जी मुझे ये तौर आसान मोल मोज बड़ा हम मे बसान अगर जन मानी शख्सियत मज सारी खुद ज्यादा कस रोल मान माज मतलब कर मगफिरत तम पे उस्ताद किराम खास तौर अख जो उस्ताद मीन अक्स नाव आगा सोपोरी बस पर्नावान स्कूलस मज उर्दू जबान उर्दू थोड़ा लकचार पे लोई खोई शायरी सवान ताल्लुक कम ज्यादा तो बेस टीचर मोहम्मद अब्दुल्ला शाह साहब
تم ٲسۍ پرناوان تم ٲسۍ ہیڈ ماسٹر ٹھیک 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 سُہ سٮ۪ٹھاہ تعلق اوس پتہٕ ییٚلہِ کالج وٲتۍ کالجس منٛز اوس اَسہِ فاروق بخاری صٲب پروفیسر محمد فاروق بخاری صٲب اچھا ٹھیک یِم زن مولانا سید قاسم شاہ بخاری صٲبٕکۍ فرزند ارجمند ٲسۍ تہٕ تم ٲسۍ عربی پرناوان تہٕ صبح ٲسۍ کران بڑا بڑا بزرگن ہٕنٛز کتھ یعنی اکثر وہ بولتے تھے کبھی انور شاہ کشمیری صاحب کا ذکر فرماتے تھے رحمۃ اللہ کبھی امام غزالی کا کبھی ابن خلدون کا اور کبھی ابن تیمیہ کا کبھی ابن سینا کا اور علامہ اقبال کا تو یہ بڑی بڑی شخصیات کا وہ ذکر کرتے تھے جمال الدین افغانی تو میں بھی سنتا تھا تو میرے ذہن میں بات بیٹھتی تھی کہ یہ لوگ بڑے لوگ تھے انہوں نے کام کیا ہے تو ان کے بارے میں ایک تجسس پیدا ہو گیا کہ میں ان لوگوں کو پڑھنے کی کوشش کروں تو پھر میں نے ان کی کتابیں پڑھنا شروع کیا بہت خوب تو وہ اس کے علاوہ ایک میرے استاد تھے دوابگاہ میں ہی جہاں میں پیدا ہوا تھا ان کا نام تھا مولانا غلام محمد شاہ صاحب وہ ایک بڑے مکتبی عالم تھے تو ان کے پاس میں قرآن پڑھتا تھا رات کو تقریباً 10 بجے تک ہم جاڑے کے زمانے میں ان کے پاس بیٹھتے تھے قرآن پڑھتے تھے وہ عربی سکھاتے تھے قرآن کی تفسیر بتاتے تھے تو اس ماحول میں تھوڑا سا تربیت ہوئی پھر کچھ بزرگوں کی نظر عنایت بھی رہی ہے اس میں میرے مرشد کا بھی ایک حصہ رہا ہے ہمارا اور بھی بہت سارے لوگ تھے ہماری زندگی میں پھر جب میں باہر گیا JNU گیا تو وہاں پر میری پروفیسر سمن گپتا صاحبہ تھی جو لندن سے پڑھ کے آئی تھی وہ فلاسفی وہ پروفیسر تھی اس کی اور علی گڑھ گیا تو وہاں پروفیسر جمال خواجہ صاحب وہ کیمبرج سے آئے تھے اور اس کے علاوہ کچھ صوفی علماء بھی میرے استاد رہے ہیں تو ان کے ساتھ یعنی أسۍ ہیٚکو ؤنِتھ کہ اتھ منٛز چھُنہٕ صرف أکِس نفر سُنٛد یا پھر أکِس شخص سُنٛد کمال آسان کینٛہہ اس کو بنانے میں بہت سے لوگوں کا ہاتھ ہوتا ہے JNU کا آپ نے ذکر کیا آپ نے وہاں سے تعلیم حاصل کی ہے یا پھر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے بھی آپ نے تعلیم حاصل کی ہے ہم وہاں بھی جائیں گے تفصیلاً آپ سے جانیں گے لیکن ناظرین محترم یہاں وقفے کے لیے رکنا پڑے گا وقفہ ساتھ مل کے دیکھیں گے اور اس کے بعد جو ہے سلسلے گفتگو کو آگے بڑھائیں گے السلام علیکم وعلیکم السلام ارے عادل نے یہ نیا گھر بنانے کے لیے کون سا وقت چنا ہے اتنی سردی میں تو سیمنٹ سیٹ ہی نہیں ہوگا میں تو اپنے بابا کے نقش قدم پہ چل رہا ہوں غلط کیسے ہو سکتا ہوں ہم نے اپنا یہ پرانا گھر بھی سردیوں میں ہی بنوایا تھا دل سے اور خیبر OPC سیمنٹ سے بس ایک ہی سیمنٹ ہے جو سردیوں میں بھی مضبوط پکڑ دیتی ہے OPC گریڈ 53 والا خیبر سیمنٹ گھر ہو یا ڈیم بلڈنگ یا دکان سردیوں میں بھی اپنے سپنے بناؤ دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ ڈیجیٹل بینکنگ کا ہے زمانہ ٹائم ہے بچانا ڈیجیٹل بینکنگ ہے آسان کرو چاہے کوئی بھگتان کسی وقت بھی کہیں بھی سیف ہے فاسٹ ہے ہر پیمنٹ انگلیوں پر سیٹ ہے لین دین کے ہیں آپشنز کئی IMPS NEFT UPI بھی 24 گھنٹے کرتے یہ کام پیمنٹ آسان اور آرام RBI کہتا ہے جانکار بنیے چوکنے رہیے کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں مہمان نوازی کے ذائقے میں موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ سر آپ کا KYC اپڈیٹ کرنا ہے نہیں تو اکاؤنٹ اور ATM کارڈ بلاک ہو جائے گا ہوشیار 2.5 کروڑ کا انعام مجھے دیکھیے انجانے کالز فرضی ای میلز لنکس اور جعلی ایپ سے اپنا پن OTP پاسورڈ کبھی بھی کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں آپ رہیں گے باخبر تو نہیں نقصان کا ڈر RBI کہتا ہے جانکار بنے چوکنے رہیں گٹہِ منٛز زن یی زوٚن گاش اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش سیمٹیک سیمنٹس رِشتن ہٕنٛز مضبوٗط عمارت اسہِ روزِن پگہٕچ آش یِہے آش ہٮ۪تھ أسۍ ہر دۄہ اکھ دۄہ کڑان اور یِہے وۄمید کہِ یُس سون پگہہ آسہِ سُہ آسہِ أزکہِ کھۄتہٕ بہتر انشاءاللہ تہٕ مگر آز یِم اسہِ سالہٕ أنمٕتۍ چھِ وادی کشمیر کے مشہور و معروف اسکالر ایک بہترین شخصیت پروفیسر حمید نسیم صاحب یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وٲتمٕتۍ حظ تھوڑا بہت واتے أسۍ
JNU کُن ییٚتہِ تۄہہِ تعلیٖم چھو حٲصِل کٔرمٕژ زانُن یژھو تفصیٖلن کہ کتھ کتھ جایہِ کٔرو تۄہہِ تعلیٖم حٲصِل پلس تعلیم ایک تو آپ نے حاصل کی اس کے بعد آپ تعلیم دینے کا کام بھی کر رہے ہیں آپ ایک استاد ہے تو یہ تہِ ؤنۍتو اَسہِ سۭتی کہ کتھ کتھ جایہِ دِتِو تُہۍ پنٕنۍ فرٲیض انجام. بالکل ناظمہ جی گۄڈٕ اوسُس بہٕ سوپور کالج میں عرض کوٚر تَتہِ کٔر مےٚ BA وِد عربِک بیٚیہِ اوس پُلٹِکل ساینس تہِ اوس بیٚیہِ ٲس ایجوکیشن وغیرہ تمہِ پتہٕ گوس بہٕ علی گڑھ تَتہِ کوٚر مےٚ ایڈمِشن حٲصِل مسلم فلاسفی منٛز ویسٹٲرن فلاسفی تہٕ تٔتھۍ سۭتۍ سۭتۍ کوٚر مےٚ پتہٕ بیٚیہِ MA تھیولوجی منٛز دیٖنیاتس منٛز. أتھۍ دوران اوسُس بہٕ PhD خٲطرٕ کران کوٗشِش دٲخلہٕ حٲصِل کرنس علی گڑھس منٛز تہٕ JNU یس منٛز درٛاو ایڈمِشنُک یہِ حظ یہِ ایڈوِٹیٖز گوٚو تہٕ مےٚ کوٚر ایپلاے تہٕ اَتہِ اوس یہِ فلاسفی ویسٹٲرن فلاسفی منٛز کرُن PhD تمہِ خٲطرٕ کٔر مےٚ ایپلاے کٔر مےٚ تیٲری اَتہِ اوس پیٚوان انٹرنس ٹیسٹ خٲطرٕ واریاہ تیٲری کرٕنۍ مُشکِل اوس آسان واریاہ سُہ اللہ تعالیٰ شُکُر کہِ مےٚ دیُت تہِ حظ یہِ اِمتحان دیُت مےٚ تہٕ 15 ٲسۍ آمٕتۍ پوٗرٕ کنٹری منٛز نہٕ 15 نفر ٲسۍ آمٕتۍ اِمتحان دِنہٕ خٲطرٕ تَتھ منٛز گٔے أسۍ 7 گٔے سِلیکٹ گٔے أسۍ رِٹن ٹیسٹس منٛز تہٕ 2 گٔے سِلیکٹ پتہٕ أسۍ فاینلی گٔے انٹرویوَس منٛز 2 ٲسۍ سِلیکٹ اکھ اوسُس بہٕ تہٕ بیٚیہِ اوس کیرلُک جگدیش جی تہٕ تٔمۍ سُنٛد اپڈیٹ ترٲیِتھ تہٕ بہرحال بہٕ اوسُس پتہٕ JNU تہٕ تمہِ پتہٕ أتھۍ دوران اوسُس بہٕ کران PhD بہٕ اوسُس کران برٹن رسل تہٕ ڈیوِڈ ہیوم یِم زن واریاہ بٔڑۍ سکالر نوبل پرایز ونر اوس یہِ ادبس پٮ۪ٹھ نیوٗ برٹن رسلن انعام بٔڑ شخصیت واریاہ بٔڑ شخصیت تہٕ أتھۍ دوران آو مےٚ موقعہٕ مارکسزم پرنس پریگمٹزم ہیومنزم ویسٹٲرن فلاسفی سورُے بالکل اتہِ اوس اَسہِ اکھ کورسا اکھ تتھ ٲسۍ ونان أسۍ یعنی ساینٹفک میتھڈالجی سُہ اوس آسان بوٗزتو پری PhD MPhil کوٚر مےٚ سُہ کورس تہِ تہٕ أتھۍ دوران اوس اَتہِ اکھ کورسا اکھ سُہ اوس پارٹ ٹایم ایڈوانس ڈپلوما ان ماس میٖڈیا کوٚر مےٚ سُہ تہِ تہٕ ہمدرد یونیورسٹی ٲس تمہِ دۄہ بننے اتہِ اوس انڈین انسٹِچوٗٹ آف اسلامک سٹڈیٖز اتہِ درٛاو فیلوشِپ مےٚ کوٚر ایپلاے گوس بہٕ مُنتقل ہمدرد یونیورسٹی PhD چھُس کران تہٕ یہِ چھُس کران اتہِ سمکھے مےٚ بٔڑۍ عٲلِم یِم زن واریاہ بٔڑۍ سکالر ٲسۍ یِم ہیڈ ڈپارٹمنٹ آف فلاسفی ٲسۍ دہلی یونیورسٹی پروفیسر سعید وحید الدین صٲب حیدرآباد واریاہ بٔڑۍ شخصیت یِم بنے استاد یِمنٕے انڈر لوٚگُس بہٕ کران رِسٲرٕچ بیٚیہِ ٲسۍ اَتہِ سعید اوصاف علی صٲب واریاہ انٹرنیشنل لیولہِ ہٕنٛدۍ سکالر کوٚر مےٚ اَتہِ حظ یہِ اوسُس بہٕ کران رِسٲرٕچ وغیرہ پروجیکٹ تہٕ PhD تہِ اوس چلان مےٚ اوس PhD یس منٛز ٹاپِک ویسٹٲرن تہٕ ایٖسٹٲرن فلاسفی أتھۍ دوران گوٚو مےٚ تقرُر کشمیٖر یونیورسٹی منٛز 1999 منٛز مارٕچ 19 12 مارٕچ مےٚ چھُ یاد چھُ آسان اِمپاٹنٹ بہرحال الحمدُاللہ تہٕ آس بہٕ کشمیٖر یونیورسٹی ایز اے لیکچرر ڈپارٹمنٹ آف اسلامک سٹڈیٖز تتھ ونان شاہ ہمدان انسٹِچوٗٹ آف اسلامک سٹڈیٖز کوٚر اَسہِ شروٗع اکھ اوسُس بہٕ تہٕ بیٚیہِ اوس سعید محمد یوٗنس گِلانی صٲب تہٕ بہرحال 2 نفر ٲسۍ أسۍ کوٚر اَسہِ شروٗع یہِ ڈپارٹمنٹ تہٕ أتھۍ دوران روٗدُس بہٕ تقریٖبن بوٗزتو تُہۍ 2017 منٛز اتہِ اوسُس بہٕ اسسٹنٹ پروفیسر تہِ ایسوسیٹ پروفیسر تہِ پتہٕ بنیاس پروفیسر تہِ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ بیٚیہِ کوٚر جرنل ورنل کوٚر اَسہِ شروٗع اِنسایٹ اسلامکس وغیرہ سیمنار تہِ کٔرۍ شاہ ہمدان صٲبس پٮ۪ٹھ کوٚر اَسہِ 3 ڈے سیمنار انٹرنیشنل سیمنار یتھ منٛز زن ایران پٮ۪ٹھ لُکھ ٲسۍ آمٕتۍ تاجکستان پٮ۪ٹھ جرمنی پٮ۪ٹھ پوٗرٕ مُلکہٕ پٮ۪ٹھ ٲسۍ آمٕتۍ بٔڑۍ بٔڑۍ سکالر بہرحال بڑٕ اصل پروگرام اوس تٔتھۍ دوران گٔے کشمیٖر سینٹرل یونیورسٹی شروٗع تہٕ تِمو کٔر مےٚ رِکویسٹ یی سا یور تہٕ اَسہِ کر سا ڈپارٹمنٹ شروٗع کوٚر مےٚ سینٹرل یونیورسٹی کوٚر اَسہِ ڈپارٹمنٹ آف ریلِجس سٹڈیٖز یتھ منٛز أسۍ تمام مذاہب پرناوان ٲسۍ کوٚر مےٚ شروٗع تہٕ أتی روٗدُس پتہٕ بہٕ بیٚیہِ تقریٖبن 5-6 ؤرین تہٕ اتہِ بنیاس بہٕ ڈیٖن سوشل ساینسز تہِ بیٚیہِ ڈیٖن میٖڈیا سٹڈیٖز تہٕ أتھۍ دوران کوٚر مےٚ ایپلاے ییٚتہِ انٹرنیشنل اسلامک سینٹر چھُ اَسہِ یہِ سپرچویلٹی ہُنٛد اسلامی یونیورسٹی آف ساینس اینڈ ٹیکنالجی اونتی پورہ تتہِ بُلووُس تِمو بہٕ ایز ڈایریکٹر اتھ سینٹرس خٲطرٕ تہٕ کٔر مےٚ تتہِ تہِ کٲم تہٕ بہرحال تمہِ پتہٕ گوٚو بیٚیہِ فارن یہِ اوورسیٖز تہِ آیہِ واریاہ مطلب کینٛہہ یہِ حظ یہِ آیہِ اساینمنٹس تہٕ یِتھٕے پٲٹھۍ روٗد سفر جٲری پرنُک تہِ تہٕ پرناونُک تہِ اتھ سفرس منٛز رٲوٕس بہٕ کیازکہِ خۄدایس حوال ییٖژاہ تۄہہِ یِم ڈگری کَرِمژٕ چھو گنتی میری چھوٗٹ گٔیی مےٚ ہیوٚک نہٕ یہِ گٔنزرِتھ کینٛہہ سۭتی یِمن جاین پٮ۪ٹھ تۄہہِ پنٕنۍ فرٲیض انجام چھِو دِتمٕتۍ یوٗتاہ بوٚڑ خۄدایس حوال اکھ سکالر اکھ دٲنِشور فلاسفی منٛز یِم أسۍ ہٮ۪کو ؤنِتھ کہِ تۄہہِ چھُو واریاہ بہتریٖن کٲم کٔرمٕژ مگر یہِ کۭژاہ بدقٕسمتی ہٕنٛز کتھ چھِ کہ یۄس ییٚتہِ اَسہِ دٲنِش گاہ چھِ پنٕنۍ کشمیٖر یونیورسٹی اس میں فلاسفی کا ڈپارٹمنٹ ابھی بھی نہیں ہے خیر أسۍ یِمو واپس تُہنٛدِس اتھ سفرس کُنتھ تۄہہِ دِژوٕ پنٕنۍ فرٲیض کٔرِو تُہۍ واریاہن جاین دِتِو تُہۍ انجام کشمیر کی اگر بالخصوص بات کریں میں ؤنۍتو کہ کیونکہ آپ جو ہے آپ ایڈوائزر بھی رہے ہیں یۄس اَسہِ پرٛایویٹ سکوٗل ایسوسیشن چھِ تۄہہِ کیٛاہ باسان کُس فرق چھُ تہٕ کوٗتاہ فرق چھُ نیٚبرِمِس پرنٕکِس سسٹمس منٛز ماحولس منٛز ییٚتہِ کِس ماحولس منٛز سۭتی یُس نظریات چھِ سٲنۍ یۄس ییٚمہِ نظرِ أسۍ أکِس وۄستادس وٕچھان چھِ تہٕ ییٚمہِ نظرِ أسۍ تعلیٖمہِ وٕچھان چھِ تتھ نظرِ منٛز کۭژاہ فرق چھِ بہٕ چھُس اکثر یہِ جوکس منٛز ونان
بہٕ چھُس دَپان ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ گژھان چھُس بیٚیہِ کُنہِ کنٹری منٛز تَتہِ چھُ باسان مےٚ کوٚر جان مےٚ پوٚر ییٚلہِ بہٕ پنٛنِس وطنَس منٛز یِوان چھُس مےٚ چھُ باسان مےٚ کیٛازِ پریاوٕے. اچھا یہِ فرق چھِ بدقٕسمتی چھِ کہِ سٲنِس ماحولَس منٛز چھِنہٕ اُستادَس کٕہٕنۍ قدر. اُستاد چھُ ذِمہٕ دار تَتھ کینٛہہ اُستاد چھِ ذِمہٕ دار مگر کینٛہہ جان اُستاد چھِ آسان تِمن قدر گٔژھ آسٕنۍ حوصلہٕ افضٲیی گٔژھ آسٕنۍ تٕہٕنٛدِ علمہٕ موٗجوٗب تٕہٕنٛزِ کنٹرٛبیوٗشن موٗجوٗب گوٚژھ تِمن یُن پنُن مقام دِنہٕ سماج کہِ ذٔریعہٕ تہِ تہٕ بیٚیہِ گورمٮ۪نٛٹ تہِ باقٕے اِدارٕ گژھِ تِم حوصلہٕ افضٲیی کَرٕنۍ تہٕ بیٚیہِ سماجَس منٛز چھُنہٕ سُہ عزت اُستادَس وٕنکٮ۪نَس کینٛہہ یِتھ پٲٹھۍ برونٛہہ اوس آسان. بہٕ چھُس محسوٗس کران کانٛہہ مطلب بہٕ اوسُس اوترٕ مطلب ملیشیا تَتہِ ٲسۍ مےٚ پروگرام اکھ زٕ لیکچر دِتمٕتۍ سٲری یِم زَن بٔڑۍ بٔڑۍ سکالر ٲسۍ تَتہِ ڈیٖنٕز ٲسۍ ہیڈٕس ٲسۍ وایِس چانسلر ٲسۍ اینڈ دے ویر اِن ماے آڈینس اینڈ دے ویر گِوِنٛگ سچ ٹایپ آف ایپرِسیشن ییٚمہِ ساتہٕ کانٛہہ کَتھ چیٖز پیش کَرو اینڈ دے ویر لِسنِنٛگ دے ویر گِوِنٛگ ریپٹ ایٹینشن. اچھا بیٚیہِ ٲسۍ تِم بوزان وَنان کیٛاہ چھُ. اچھا پَرنہٕ لیکھنہٕ پَتہٕ چھُ کانٛہہ اِنسان مطلب چھُ آسان کانٛہہ حٲصِل کوٚرمُت کانٛہہ اِنسایٹ أسۍ چھِ آسان شِیر کَرُن سُہ لُکَن سۭتۍ. سوال چھُ یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ ووٚنوٕ وٕنکٮ۪نَس پرٛایویٹ سکوٗل ایسوسیشن چھِ مےٚ کٔر کوٗشِش کہِ یِمن کَرٕ بہٕ تھوڑا گایڈنس تعلیٖمی معاملَس منٛز تاکہِ معیار گوٚژھ بَڑُن تعلیٖم ہُنٛد اَسہِ سٲنۍ بَچہِ گٔژھۍ ہٮ۪کٕنۍ پَگاہ سِکِل ڈیولپمنٹَس منٛز برونٛہہ کُن پٔکِتھ تِم گٔژھۍ ہٮ۪کٕنۍ کٔرِتھ ایجوکیشن حٲصِل ٹیکنِکل ایجوکیشن خاص طور سوشل ساینسٕچ ایجوکیشن مارل ایجوکیشن تہٕ اَتھ منٛز گوٚژھ اکھ سُہ وِجنہٕ اکھ گژھُن پٲدٕ کیٛازِ وِجنہٕ وغٲر چھُنہٕ کانٛہہ چیٖز آسان. سُہ وِجن چھُ یِوان تیٚلہِ اِنسان ایکسپوجر آسہِ ایکسپوجر چھُ یِوان پَرنہٕ لیکھنہٕ سۭتۍ بیٚیہِ سفر کرنہٕ سۭتۍ بیٚیہِ اِنٹریکشن کر تمام قٕسمہٕ کٮ۪ن لُکن صرف اَکی مذہب کٮ۪ن لُکن سۭتۍ نہٕ کینٛہہ اَکی فلسفہٕ کٮ۪ن لُکن سۭتۍ نہٕ کینٛہہ تمام قٕسم شُکُر اللہ تعالیٰ مےٚ آو یہِ موقعہٕ جان تمام قٕسمہٕ کٮ۪ن لُکن سۭتۍ آو مےٚ کرنس اِنٹریکشنس موقعہٕ ییٚتہِ تہِ بیٚیَن جاین تہِ تہٕ بہٕ اوسُس کران کوٗشِش سُہ چیٖز مےٚ باسیو واریاہ فرق. ییٚتہِ چھُنہٕ اَسہِ سُہ وٕنہِ ماحول کوٚرمُت پٲدٕ کہِ یَتھ منٛز اُستادَس قدر آسہِ. یِتھ پٲٹھۍ اکھ بوٚڑ سکالر وَنان چھُ جمال افغانی سُہ چھُ دَپان کہِ اہلِ مشرقٕچ ساروی کھۄتہٕ بٔڑ خرٲبی چھِ ییٚتہِ چھِنہٕ علمَس تہٕ اہلِ علمَس رٔتہِ بر قدر تہٕ تَتھ برعکس سا چھُ سرمایہ دارن تہٕ بیٚیہِ یِم زَن باقٕے چھِ آسان تِمن چھِ قدر یَتھ ماحولَس منٛز علمَس چھِنہٕ قدر یِہوے چھُ سانہِ زوالُک بُنیٲدی سبب یہِ چھُ وَنان سید جمال افغانی بٔڑ شخصیت. یہِ چھُ ذرا اکھ وٕچھ مےٚ مگر تَمیُک مطلب گوٚو نہٕ یہِ کہِ پَتہٕ تراوو أسۍ ہٮ۪مت تہٕ پَتہٕ کَرُن أسۍ پنٕنِس قومَس ڈیولپ کرنٕچ کوٗشِش أسۍ کَرُن مدد تہٕ میون اوس ہمیشہِ یِہوے کوٗشِش آسان کہِ بہٕ کَرٕ یِم تہِ زَن ییٚتہِ علمہٕ خٲطرٕ تعلیٖم خٲطرٕ یا اَمہِ قٕسم ایویرنیس پٲدٕ کرنہٕ خٲطرٕ سِکِل ڈیولپمنٹ خٲطرٕ سمٲجی کٲم کران چھِ تِمن سارنٕے سۭتۍ کٔر مےٚ کٲم. مثلاً رِلیٖف ٹرسٹ چھُ ییٚتہِ تَتھ سۭتۍ کٔر مےٚ 17 ؤرین ایز اے ڈایریکٹر کٲم. شما فاوُنڈیشن چھِ اَسہِ ووٗمین کنسٲرن یَتھ منٛز أسۍ مطلب تعلیٖم چھِ یِمن غریٖب بِچن کران دِوان سوشل ورک خاندرس منٛز کران مدد بیٚیہِ کران کینٛہہ گرِ یِم زن وِڈو ہیڈِڈ فیملی چھِ آسان یِمن نہٕ کٕہٕنۍ کماوَن وول چھُ آسان تِمن چھِ کران مدد شما فاوُنڈیشن تہٕ مےٚ تھوٚو پنُن پان وابسطہٕ تِمن سۭتۍ تہِ ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ نوکری تہِ اوسُس کران کاروبار یہِ پرناوان تہِ اوسُس تہٕ تَمہِ علاوٕ بیٚیہِ تھوٚو جٔرنلِزمس سۭتۍ تعلُق مقصد اوس یِہوے کہِ میانہِ سۭتۍ گوٚژھ واتُن فٲیدٕ میٲنِس سماجس کیازِ سماجن دیُت واریاہ کینٛہہ اَسہِ أسۍ کیاہ دِمو سماجس تہٕ ساروی کھۄتہٕ بہتر أتی چھُ آسان أسۍ دِمو تعلیٖم ہُنٛد علمُک أتی پننِس سماجس یہِ چھُ بُدھل محتما بُدھ چھُ وَنان کہِ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ گفٹ اگر أسۍ کٲنٛسہِ دیُن آسہِ سُہ ہسا گوٚو علمُک گفٹ اَمہِ کھۄتہٕ بوٚڑ چھُنہٕ کانٛہہ گفٹ دُنیاہس منٛز چھُیی نہٕ کانٛہہ تہٕ اسلیے کٔر کوٗشِش پنٕنۍ کِنۍ چھُ کران اِنسان کوٗشِش تہٕ وۄنۍ گوٚو اَسہِ چھِ وارٕ وارٕ کرٕنۍ کوٗشِش تاکہِ ماحول گوٚژھ بَنُن ییٚتہِ اَسہِ تہِ دِژیو تُہۍ گفٹ اقرا کِس صوٗرتس منٛز مگر شاید توٚگ نہٕ اَسہِ اَتھ چھِ وَنان رحمان رٲہی صٲب اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ کٔری کہِ رحمت تِم ٲسۍ وَنان کھٮ۪نہٕ بانس خٲرٕے چھُم تہٕ اَتھ اَمہِ خٲطرٕ گژھِ آسُن یہِ شرٛۄپن پاے گژھِ آسُن کہِ رٹنُک بانہٕ گژھِ آسُن کہِ اگر کانٛہہ علم چھُ دِوان واتناوان چھُ اَسہِ چھِ یہِ چیٖز تہِ وٕچھمُت کہِ أسۍ اگر آز علم چھِ پران سُہ چھُ دِکھاوے کے لیے ہوتا ہے لُکن پٮ۪ٹھ روب جماونہٕ خٲطرٕ کیازِ کہِ رٹن وول تہِ سُہ مادٕ چھُنہٕ لُکن منٛز تہِ آز اکثر وٕچھمُت کینٛہہ خٲر أسۍ زانو ییٚتٮ۪ن تۄہہِ نِش تُہُنٛد یُس یہِ سبجکٹ چھُ فِلاسفی تُہۍ چھِو فلسفی یہ سو سبجیکٹ یہ تیُتھ ڈسپلن اکھ جس نے مجھے بہت الجھا کے رکھا ہوا ہے ذاتی طور کیونکہ میں نے بہت سے لوگوں کو اس میں خود الجھتے ہوئے دیکھا ہے. میں نے بہت سے ایسے حضرات کو دیکھا ہے کیونکہ میں نے ان کو دور سے دیکھا ہے جو سچ میں ہے وہ اس سے آپ ہمیں آگاہ کریں گے. میں نے کیا دیکھا ہے کہ لوگ اس کو مذہب کے ساتھ جوڑتے ہیں اور اس کے بعد پھر کانفلکٹ بھی ہوتا ہے, اس کے بعد پھر وہ ایک چیز میں رہتے نہیں ہیں. میرے کچھ ساتھی ہے مز وچھان چھسک بہ تم آسان ایتھیسٹ بنیمت, مز چھسک بہ وچھان بدھزم کی طرف, مز چھسک بہ وچھان اسلام کی طرف. میں جب دریافت کرتی ہوں کہ یہ کیا معاملہ, کہتے ہیں فلاسفی نے کیا. آستک سے ناستک اور ناستک سے آستک ہمیں فلاسفی بناتا ہے. مے چھُ وۄمید تۄہہِ آسہِ میون سمجھ آمُت کہِ وننُک غرض کیٛاہ چھُ مےٚ مذہبس سۭتۍ کِتھ کٔنۍ چھُ یہِ جُڑِتھ تہٕ چھا کِنہٕ نہ کِنہٕ کانفلِکٹ چھُ کیٛاہ؟ واریاہ اصل کتھ ؤنِو تُہۍ. بہٕ کرٕ عرض کہِ یہِ چھُ وَنان اکھ بوٚڑ سکالر ییٚمِس ناو فرانسِس بیکن اوس. فرانسِس بیکن واریاہ بوٚڑ سکالر. سُہ چھُ دپان کہِ لِٹل نالیج آف فلاسفی اینڈ ریلجن may take you to atheism, but when you go deeper into it you reach to God. Okay. Little knowledge is a dangerous thing. Of course. بُنیٲدی طور یُس زن یِم سٲنۍ فلسفہٕ پران چھِ سٲنۍ مطلب بچہِ یا سکالر whosoever they are, یعنی گہرٲیی منٛز چھِنہٕ پران فلاسفی کینٛہہ.
نہ فلاسفی اخ تیُتھ سبجیکٹ اخ یُس انسانس اقبال بناوان امام غزالی چھُ بناوان یِتھ پٲٹھۍ علامہ اقبال چھُ وَنان فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی تلقین غزالی فلسفی بنیاو غزالی تٔمۍ اوٚن دُنیاہس منٛز انقلاب اقبال بنیاو فلسفی تٔمۍ اوٚن دُنیاہس منٛز انقلاب مگر چوٗنٛکہِ ییٚمہِ ساتہٕ نہٕ اَسہِ پَنٕنۍ بُنیاد چھِ آسان مضبوٗط کِہیٖنۍ مطلب اَسہِ چھُنہٕ آسان پنٛنہِ مذہبُک تہِ مُطالعہ کینٛہہ چاہے کانٛہہ چھُ ہیوٚنٛد کانٛہہ چھُ بُدھِسٹ کانٛہہ چھُ مُسلمان کانٛہہ چھُ سِکھ اگر نہٕ پنٛنِس مذہبس پٮ۪ٹھ اِنسانس گہرٕ نظر آسہِ کِہیٖنۍ تٔمِس چھِ معموٗلی ہوا یِوان جوک یِوان سُہ ڈلان اورٕ یورٕ یِتھ پٲٹھۍ بہٕ اکثر مثال چھُس دِوان اکھ گوٚو بونہِ ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ روزُن یۄس پنٕنۍ مطلب مضبوٗط چھِ آسان روٗٹٕس زٔمیٖنس منٛز پتہٕ چھُ ہوا تہِ یِوان پتہٕ چھُ شیٖن تہِ پیٚوان پتہٕ چھُ روٗد تہِ پیٚوان تتھ چھُ واتان فٲیدٕ اَمہِ سۭتۍ سُہ چھُ تُلان فٲیدٕ پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزٕچ مگر پنٕنۍ موٗل چھُنہٕ تراوان بیٚیہِ گوٚو الہٕ کُل کُل آسان چھُ بۄن کھۄتہٕ تھوٚد مگر معموٗلی ہوا دگ چھُ بُنیٲدی طور چھُ اقبال ونان اکھ زبردست کتھ علامہ اقبال فرماوان دپان کہِ زمانہ کوہنا بت آرا ہزار بار آراست من از حرم نہ گزشتم کہ پختہ بنیاد زمانن کر نئے نئے بت پرٛٮ۪تھ زمانس منٛز کھڑا مگر بہٕ ہسا اوسُس حرمس منٛز پننِس مذہبس منٛز مضبوٗط تہٕ مےٚ ترٛوو نہٕ پنُن مذہب مےٚ ترٛٲو نہٕ پنٕنۍ بُنیاد اسلیے یوٗتاہ محدوٗد علم انسانس آسہِ تتھ متعلق ونان چھُ ملا اکبر الہ آبادی فلسفی کو بحث کے اندر خدا ملتا نہیں ڈور کو سلجھا رہا اور سرا ملتا نہیں مگر بہٕ ونہٕ تۄہہِ پنٕنۍ کتھ اللہ تعالیٰ سُنٛد شُکر ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ فلسفہٕ پوٚر اچھا مےٚ پوٚر نہٕ صرف مسلم فلاسفی یوت کینٛہہ مےٚ پوٚر ویسٹٲرن مےٚ پوٚر ہندوٗ فلاسفی مےٚ پوٚر بُدھِسٹ فلاسفی مےٚ پوٚر زوراسٹرن تُہُنٛد مذہب تہِ پوٚر مےٚ جے این یوٗوَس منٛز تہِ علی گڑھس منٛز تہِ تَمہِ علاوٕ کوٚر مےٚ پانہٕ تہِ مُطالعہ پتہٕ پرنوو تہِ مےٚ تقریٖباً 20-25 ؤرین پرنوو مےٚ کمپیریٹِو ریلجن تمام دُنہِکۍ مذہبی پرنٲے مےٚ الحمدللہ ہتہٕ بٔدی کانفرنس منٛز آو مےٚ کرنس موقعہٕ شموٗلیت یتھ منٛز زن مختلف مذہبن پٮ۪ٹھ فلسفن پٮ۪ٹھ ڈسکشن تہٕ سیمینار گژھان یوٗتاہ بہٕ پران اوسُس مطلب فلسفہٕ تیوٗتاہ گوٚوُس بہٕ مطلب مذہبس کُن زیادٕ گوٚو مےٚ توجہ اچھا بیٚیہِ نہٕ أکسٕے مذہبُک مُطالعہ کہِ سارنٕے منٛز اسلامس تہِ گٔے مےٚ زیادٕ وابستگی پٲدٕ اَمہِ سۭتۍ مےٚ باسیو نہ مےٚ چھُ فلسفہٕ فٲیدٕ واتناوان بیٚیہِ ییٚمہِ انداز بہٕ قرآن چھُس پران مےٚ چھِ نٔے نٔے جہت یِوان قرآن سمجھ کیازِ سُہ فلسفہٕ انان ذہن ییٚمہِ ساتہٕ چھُ تجسُس چھُ گژھان پٲدٕ انسانس منٛز بُنیٲدی طور چھُ فلسفہٕ گوٚو کویسٹ فار وِزڈم أسۍ چھِ ژھانڈان حکمت أسۍ وٕچھو کہِ اگر زن اپیرنس چھِ اتھ پٔتۍ کِنۍ کیاہ چیٖز ظٲہِر دٲری حظ چھِنہٕ آسان وٕچھِنۍ مثلاً بقول مولانا روٗمی تٔمۍ سُنٛد تۄہہِ ذِکر کوٚرُو سُہ چھُ دپان کہِ انسان گژھِ وٕچھُن کہِ یُس زن یہِ دٔریاو چھُ یہِ چھُ اصلی کوہ پٮ۪ٹھُک سُہ یُس زن آیس برگ اوس چھُ سُے انسان گژھِ وٕچھُن مینِفیسٹیشن کیاہ چھِ ایسنس کیاہ چھِ بُنیاد کیاہ چھِ بیلس منٛز گژھِ وٕچھُن سُہ کُل کُلِس منٛز گژھِ وٕچھُن سُہ پھل یُتھ گٔے یہِ چھُ آسان فلسفُک اکھ مطلب سُہ فٲیدٕ واتان امہِ کہِ ذٔریعہٕ چھُ ہٮ۪کان بہتر خدمت کٔرِتھ انسان سماجٕچ یِم زن بجہِ بجہِ شخصیات چھِ پیغمبرو پتہٕ بیٚیہِ بُزرگان دیٖن اولیاء اِکرامو پتہٕ یِم چھِ فلسفی بالکل ڈاکٹر صٲب یِتھ کٔنۍ تۄہہِ یہِ پانہٕ کتھ کٔرٕو اور یہِ بہت خوٗبصوٗرت بات ہے مےٚ چھُ باسان ذٲتی طور اَسہِ چھِ امہِ موٗجوٗب یہِ یُس أسۍ یہِ پیٚٹھِم چھِنہ وٕچھان اتھ پیوٚت یا پھر یۄس تُہۍ ؤنِو آیس برگٕچ کتھ کٔرٕو أسۍ چھِ پٮ۪ٹھ وٕچھان اور ہم نے شاید مذہب کو اسی لیے محدوٗد رکھا ہوا ہے اتھ پٮ۪ٹھ تہِ کرو أسۍ کتھ یُس أسۍ وٕنکٮ۪ن مذہبن یہِ وٕچھان چھِ معاملات وٕچھان چھِ یا پھر سیکریٹیرین بایسز وٕچھان چھِ اتھ پٮ۪ٹھ تہِ کرو کتھ لیکن ناظرین محترم وقفے کے لیے جانا پڑے گا جلدی سے لوٹ کے آتے ہیں اس وقفے کے اس پار گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش سیمٹیک سیمنٹس رِشتن ہٕنٛز سوچیے اگر اصل زندگی میں ایسے حالات ہوں تو کتنی مشکلیں ہوتی ہیں لیکن شکر ہے بینکنگ کے لیے نہیں اگر آپ 70 سال سے زیادہ کے یا معذور ہو تو بینک آپ کو کچھ ضروری بینکنگ سہولتیں گھر بیٹھے دے سکتا ہے آر بی آئی کہتا ہے جانکار بنیے چوکنے رہیے السلام علیکم وعلیکم السلام ارے عادل نے یہ نیا گھر بنانے کے لیے کون سا وقت چنا ہے اتنی سردی میں تو سیمنٹ سیٹ ہی نہیں ہوگا میں تو اپنے بابا کے نقش قدم پہ چل رہا ہوں غلط کیسے ہو سکتا ہوں ہم نے اپنا یہ پرانا گھر بھی سردیوں میں ہی بنوایا تھا دل سے اور خائبر او پی سی سیمنٹ سے بس ایک یہی سیمنٹ ہے جو سردیوں میں بھی مضبوط پکڑ دیتی ہے او پی سی گریڈ 53 والا خائبر سیمنٹ گھر ہو یا ڈیم بلڈنگ یا دکان سردیوں میں بھی اپنے سپنے بناؤ دل سے خائبر سیمنٹ دل سے بناؤ
पुख्ता अफकार कहाँ ढूंढने जाए कोई, पुख्ता अफकार कहाँ ढूंढने जाए कोई, इस ज़माने की हवा रखती है हर चीज़ को ख्वाब। ये शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल रहीमुल्लाह लिखते हैं और हम इसी हवाले से बात कर रहे हैं। ज़रा संजीदगी के साथ, ज़रा वुसअत में जाने की कोशिश हम कर रहे हैं। हालांकि ये कोशिश 1 घंटे में शायद पूरी ना हो पाए, इसलिए हम कोशिश करेंगे कि जल्दी से हम अपने मेहमान से वापस से सिलसिले गुफ्तगू शुरू करें और जो मामलात रह गए हैं जिन पे बात करना बाकी है वो कर ले। हमारे साथ शो की जीनत बढ़ा रहे हैं प्रोफेसर हमीद नसीम साहब। प्रोफेसर साहब, हमने चूंकि अभी जिक्र किया कि आज युस अस वुछान समाजस मज वारिया क्या बल्कि हर क्या अस मज यथ मज या फिर यकुन नजर गसान हम बुराई का जो तराजू है सह जरा ना थोड़ा बहुत वुछान तथ वजन चोर। वुचमुत कि सेक्रेटेरियन बायसेस भी है, लोग अगर खुद को डिफेंड नहीं कर पाते या ये तिमन बासान कि मोन आर्ग्यूमेंट होतुन काम गथुन ततन तिम मजहब आनान और मजहब की अपने जहन के हिसाब से, अपने जहन की वसत के हिसाब से इंटरप्रिटेशन होती है। हालांकि ये चीज़ तो वुचमुत कि रुकमत कुन जाए, बंदिश कहीं थमुत बाकी मजहब ते पढ़ियो या फिर बाकी ह्यूमन सोसाइटी में जो कुछ भी हो रहा है उसको देखें और जो पॉजिटिव चीज़ें हैं उनको आप एक्सेप्ट करें, उनको अडॉप्ट कर लें। आपसे हम जानना चाहेंगे, आप सिर्फ इस्लाम तक महदूद नहीं रहे, फ़िलासफ़ी तक महदूद नहीं रहे, तो वो मुस्लिम फ़िलासफ़ी अलावा वो तो वेस्टर्न फ़िलासफ़ी भी, आपने बहुत से मज़ाहिब की तहकीक भी की। क्या तुहद अख सु निचोड़ जो आप निकाल पाए, सु निचोड़ कमन अल्फाजन मज थो तुम अस ब्रोह कर नाजरीन ब्रोह कर? वारिया असल सवाल करो तुम। मतलब इस जन मजहब खुदायन सोजमुत प्रत दौरस मज ताकि इंसान गज रहनुमाई। ठीक। यानी सोन एतिकाद यह कि हजरत आदम और गोडनुक पैगंबर, गोडनुक इंसान तो गोडनुक पैगंबर, तम पत आए 1,04,000 पैगंबर, तमाम दुनिया के इलाकन मज आए प्रॉफिट्स। इसलिए यह कंस अत पे इजारदारी मजहबस पे कह, तमाम जायन सूझ अल्लाह ताला पन पैगंबर पन मैसेज हेत पन तलीम हेत हिदायत हेत। तो चूंकि ये सात बाकी मजहबन मुताला करान तरह फिक्र अत खुदायस मुतलिक तलीमात, आखिरत मुतलिक तलीमात, मरने पत जिंदगी तथ मुतलिक तलीमात, अखलाकियात, मलिस माज अदब एहतराम, इंसानियत सो वकार थोन ख्याल तौकीर करें सोरी। तो इसलिए ये सात इंसान मुताला करान तरह फिक्र कि बुनियादी तौर अल्लाह ताला तरफ इंजाम अमल कर प्रत जमानस मज हिदायत। इस्लाम तो वन कि बह तमने तालीम कर तस्दीक यम सानो ब्रोह पैगंबरों पेश कर। तो नो कथा वन बह कह, अलबत् मे कोर सह मुकम्मल सह मैसेज पैगंबरों ओन। इसलिए तरह फिक्र कि तालु इला कलिमत सवा बैनना व बैनकुम, यानी आए लूको वो मुश्तरक कत क्या क्या गो इख्तलाफस कुन, गो इतिहादस कुन, कम कम कत मुश्तरक अखलाकस मज, दीनस मज, किरदारस मज, बे लुकन खदमतस मज, अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर। तो रित रित चीज मजहबन दितमित प्रत कुछ मजहबन, अगर तम रित रित चीज वो अत पे करो इतफाक बह वन मिनिमम कॉमन प्रोग्राम। बिल्कुल बिल्कुल अमिक जरिए गई सोन समाज ठीक। दोम तक फिलासफी ताल्लुक फिलासफरो कोर्मुत वारिया कह हासिल पैगंबरान किरामा निश। इमाम गजाली रहमत फरमान यह जन ग्रीक फिलासफी हासिल कोर मजन अरिस्टोटल प्लेटोन सह कोर तमो सूफिया किरामा निश तो बे अवलिया पैगंबरान किरामा निश। इसलिए तुज तलीम मज कह विजडम कथ फिलासफी मज यह जन हदीस मज रसूल फरमो अल हिकमत दालतुल मोमिन, हिकमत कथ मोमिनस गुमशुदा पूंजी, जहाँ से उसको मिले वहाँ उसको हासिल करे। जहाँ पर भी हिकमत की बात होगी, दानाई की बात होगी, अखलाक की बात होगी, एहतराम की बात होगी, उसको हमें हासिल करना चाहिए। उसमें हमें मजहब में मना नहीं किया, जैसे हमने सही फरमाया, हमने मजहब ने हमें नहीं रोका। हम साइंस में भी आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन जब हम सेक्टेरियन बनते हैं, जैसे आपने बहुत बड़ा अलमिया है, उसमें यह है कि हम अपनी ज़ात को मुकद्दम रखते हैं, खुदा की बात को मुकद्दम नहीं रखते, अपने मजहब को मुकद्दम नहीं रखते, इंसानियत को मुकद्दम नहीं रखते, हम अपने मफादात को देखते हैं। वरना मुझे बताइए, जिस खुदा ने सब इंसानों को पैदा किया है, वो कैसे ये पसंद करेगा कि उसके बंदे आपस में लड़े एक दूसरे के साथ नफरत करें? वो तो सबका रब है ना, वो तो रब्बुल आलमीन है ना। और उसने जिस नबी करीम को भेजा है रहमतुल आलमीन है, तमाम दुनिया के लिए रहमत है, वो तो वो रहमत ही रहमत है, वहाँ तो मोहब्बत ही मोहब्बत है। लेकिन जब लोग उसको मतलब जो है समझते नहीं इन बातों को, तो फिर वो सेक्टेरियन बन जाते हैं, वो फिरका वाराना जहन के हामिल बन जाते हैं। तो उसके बरक्स आप देखें, जो अल्लाह के सही बंदे रहे, पैगंबरान किराम सबसे अजीम लोग हैं, उन्होंने हमेशा लोगों को मोहब्बत की तरफ, इंसानियत की तरफ, अखलाक की तरफ दावत दी।
और उसके बाद जो उनके सहाबा किराम थे और फिर बुजुर्गान थे, अहले बैत थे और फिर औलिया किराम रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन, तो किस तरह से मोहब्बत से लोगों के दिल जीतते वो। अकेले आदमी जो है एक लाखों लोगों के सामने हक की बात, सच्चाई की बात, और लोगों मुतासिर करते थे। उनके किरदार से लोग मुतासिर होते थे, गुफ्तार से नहीं। वो किरदार के गाजी थे, गुफ्तार के गाजी नहीं थे। तो आजकल किरदार की कमी है, गुफ्तार तो बहुत है, किताबें भी है, लिटरेचर भी है, लेकिन वो इखलाक नहीं है, वो किरदार नहीं है। इसलिए ये सेक्टेरियनिज्म पैदा हो रहा है। जब ज़ात मुकद्दम होती है तो फिर यही होगा, जाहिर सी बात है। जैसे शैतान ने कहा कि मैं बेहतर हूँ आदम से, बिल्कुल बिल्कुल, तो उसने कहा मैं क्यों सजदा करूँ उसको। अल्लाह ने कहा सजदा करो आदम को, उसने कहा नहीं मैं बेहतर हूँ। जब आदमी ये समझे मैं बेहतर हूँ दूसरे से, बेहतर तो आदमी इखलाक से होता है, उसमें कहने की क्या जरूरत है। लोग खुद ब खुद आपको अच्छा समझेंगे जब आप अच्छे होंगे। हकीकत इस तकब्बुर गुरूर और मे ज़ाती तौर ये बासान कि मतलब युस अख गुनाह छु आसान या अख गलती छु आसान, सो पत्त वारियन गुनाहन हुंद बाइस बनान। येल्ले तकब्बुर आव, गुरूर आव, तम पत्त गो जजमेंट ते स्टार्ट कि ये बह छुस अमि सिंद खोत बेहतर, अख किस जज करुन, अख किस पेट पत्त सुना पन अख नजरिया बनावुन कि ये छु तम पत्त नफरत यीन, तो नफरत सती पत्त मामलात खराब गसान। बहुत खूबसूरत बात आपने की। अच्छा वन यमो जरा वापस इकबालस कुन, शायर मशरिक अल्लामा इकबाल पे भी आपने बहुत काम किया है। थो यह मौजू यथे कन क्या वसी मौजू बेकिस मौजूस कुन यमो। खुदा सवाल मे ब्रोह कन वारिया किताब तम ते हाओ पन्न नाजरीन। कत आय न मे मगर समझ क्या, ये समझेयु तुई। किताब मे ब्रोह कन यथ मज तुई शायर मशरिक का आप इसमें दिफा करते हैं इकबाल का। दूसरी किताब भी मेरे पास है जिसमें आप उनके जो खुतबात है उनका तनकीदी मुताला करते हैं। ये वन तो तुई कोकुन छु, तुई कम नजर छु इकबाल साहबस वुचान। वारिया असल कत वन तुह बुनियादी तौर बन शख्सियत परस्त कह फिक्र क्या। अल्लामा इकबाल तो दपान कि अमेरिकन कनेक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट लिखमुत, और उसमें उसने फरमाया है कि आपको फिक्र के इर्तिकाब पे नजर रखनी चाहिए। जैसे अफकार आगे बढ़ते रहेंगे आपको भी देखना चाहिए उनको, और आपको रिजिड नहीं बनना चाहिए। इकबाल के यहाँ कुछ बातें बहुत जबरदस्त है। इज्तिहाद की बात उन्होंने की है, मजहबी तजुर्बे की बात की है, अखलाकियत की बात की है उन्होंने, तो वो बहुत है। लेकिन तनकीदी मुताला का मतलब ये है कि बहरहाल उन्होंने कहा कि मेरी फिक्र पर भी आप तनकीद नजर डालिए, क्योंकि फिक्र तब आगे बढ़ती है जब उसको हम तनकीदी नजर से देखते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो हमने वो किया, लेकिन उसमें हमने ये देखा कि इकबाल पर जो लोग ने तनकीद की है, तो उस तनकीद की हकीकत कितनी है उसको मैंने एक एक करके जो वाज़ह किया कि उनमें क्या क्या खामियां हैं, जो लोगों ने उनके बारे में ऐसी बातें कही जो सही नहीं। अब इकबाल को समझने के लिए बहुत मुताला होना चाहिए। अब हर आदमी जो इकबाल के बारे में फतवाबाजी करने लगा कि ये है वो है, तो मैंने उनको दिफा किया उस लिहाज से कि यानी उनके उन पर जो लोग ने तनकीद की है उसका मैंने जायज़ा लिया इल्मी अंदाज से, फिक्री अंदाज से, इकबाल के खुतबात के ज़रिए से, उनके शायरी के ज़रिए, उनके खतूत के ज़रिए से, और लोगों ने जो उन पर लिखा है। फिर मैंने तकाबुल किया है कि किस तरह से लोगों ने उनको बेहतर समझा और बेहतर नहीं समझा, कहाँ कहाँ गलतियाँ लोगों से हुई है। तो उस लिहाज से मैंने दोनों पहलुओं को लिया है। इकबाल ने जो बात कही थी लोगों ने उसको समझा नहीं समझा, और जिन लोगों ने उसको अपने अंदाज से पेश किया उनके यहाँ क्या खामियां रही, तो ये इस तरह से मैंने उसका एक तजिया किया, तजियाती मुताला किया उन लोगों का भी जिन्होंने इकबाल पे काम किया, और इकबाल की फिक्र का भी मैंने एक इस्लामी नुक्ता निगाह से एक तनकीदी नजर उस पर मैंने डाली। और उसके अलावा मेरी और भी किताब इकबाल पर है, कश्मीर और इकबाल भी मेरी किताब आके भी है, तो उस पर मैंने ये सब चीजें बहुत खूब। जैसे बाबुल इल्म मौला अली रहमुल्लाह फरमाते हैं कि आप इंसान को अपने नजरिए से देखते हैं, जिसको तो दुनिया से वुचान तो दुनिया तिथुई बासान। तो जैसे इकबाल की बात हो रही है, इकबाल को बहुत से लोग जो है मतलब तिमन सख्त समझान, क्योंकि हमने जैसा अभी देखा रिसेंटली ऐसे जो राम मंदिर का जो वहाँ पे जन्मभूमि का हमने देखा प्राण प्रतिष्ठा हुई, तमवीज वो कि इकबाल जो है वो राम को इमाम हिंद भी बुलाते हैं। दूसरी तरफ हम इसी इकबाल के बारे में देखते हैं, वो कसम खा के कहते हैं कि मेरे जो अल्फाज है कुरान और सुन्नत के बाहर नहीं है, मैं दावा करता हूँ। तो अटन पत ये चीज़ पान सो पर्सनल ज़ाती सो रिलीजियस बायस प्रॉक्सिमिटी तो ठीक है, तब सो बायस वो निकाल के फिर आप जिस पे हम बात कर रहे थे कि सोरी वुचुन इस कॉमन पॉइंट मोहब्बत वो देखनी है। अच्छा खैर हम वापस आएंगे। इस्लाम इन कश्मीर ये अख किताब ये हाओ पन्न नाजरीनन, और आपने जो है वर्ल्ड रिलीजन्स एंड इस्लाम की बात की। हालांकि इस मतलब मकसद मजहबन हुंद सह समझने कोशिश करान, तो सह समझ वन अख चीज़ वनकस बड़ बोड़ बार मामल हम साथ मिलकर नाजरीन को दिखा रहे हैं, और दोनों किताबें हैं, और मैं दो किताबें इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि
बहुत सारी किताबें हैं डॉक्टर साहब की। डॉक्टर साहब कितनी किताबें आपने लिखी होंगी? अल्लाह का शुक्र है 60 से ज्यादा हो गई। 60 प्लस है माशाल्लाह कुछ माशाल्लाह। वॉल्यूमलेस बुक्स भी है, 2-3 वॉल्यूम है, 4 वॉल्यूम भी है। आप सारी किताबें जाहिर सी बात है साथ तो नहीं ला सकते। बस येतन गसान करतन कि बुक कस हाव। अच्छा अस करान कशीर हिंस कथ। कशीर मज ये अल्लाह ताला सुन द्युत कि यथ पिरवयर वनान, रिश्वर वनान, बड़न बड़न बुजुर्गन हुंद, सूफी शेरन हुंद यथ जाय जायुन। तह काम कर्म, तह वुचमुत कि सूफिज्म युस चूंकि आपने सूफिज्म पे भी काम किया है, सूफिज्म और मजहब इस्लाम अत मज ना फर्क ओनमुत, तफरीक ओनमुत। हालांकि पान अम ब्रो कत कर शायर बुजुर्ग तम बज़ाहिर अनपढ़, मगर युस तिमन अल्लाह ताला सह कनेक्शन सह रब्त तम खतर तिमन यम तालीम हज जरूरत कह। अस यह जानने कोशिश करें वनकस कि सूफिज्म क्युत मज, तुह कतन लोबू, तुह क्युत लोबू और आप उसको बाहर, जैसे इमाम गजाली पे आपने काम किया है, मौलाना रूम पे आपने काम किया है, रूमी पे काम किया है, तुह क्या बासो कनेक्शन क्या, मैसेज क्या, पैगाम क्या। ये मैसेज तो ये पैगाम रोज तह निश महफूज। वक्फे के लिए जाना पड़ेगा डॉक्टर साहब, ये वक्फा देखेंगे नाजरीन मोहतरम, सिलसिले गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे वक्फे के उस पार। कश्मीर एक नाम, एक एहसास जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट दिल से बना। जी फिर एक मरतबा आपका इस्तकबाल करते हैं। मेरी एक्साइटमेंट का, खुशी का अभी कोई ठिकाना नहीं है, क्योंकि मेरे सामने अभी खजाना है और ये एक बुक रीडर ही समझ सकता है ये कैफियत कि मैं ब्रोट कहीं क्या चुनकें जो मैं बयान नहीं कर सकती। डॉक्टर साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं, डॉक्टर हमीद नसीम रफ़ियाबादी साहब। सिलसिले गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। डॉक्टर साहब हमने चूंकि वक्फे पे जाने से पहले सवाल आपके पास एक महफूज रखा था, चूंकि तो खुदा सवाल कशुर कुरान शरीफ हेको वनित सन आलमदारी कश्मीर शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमुल्लाह तिमन पे तम कर्मुत या फिर शाही हमदानन पे तम कर्मुत, यह सोरे जूडित कतन वतिव तुई क्या ये सोरे सूफिज्म? बह तुम कत कि बुनियादी तौर मंबा सारे कोई कुरान पाक बे हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु, यानी अल्लाह ताला तालीम सोज नबी करीम जरिए तम मुअल्लिम इंसानियत। अमे मज द्राव पत बुझ तो फलसफ ते द्राव अमे मज, इमाम गजाली सुन फलसफ ते द्राव अमे मज, तसव्वुफ ते द्राव अमे मज, शाह हमदान रहमतुल्लाह सुन फलसफ ते तसव्वुफ ते द्राव, शेख नूरुद्दीन साहबन ते द्राव, मोहम्मद तो 4 यार बरहक गुजरुक तमन निशान दुनिया न्याय। तुम पाने तम फरमान मोहम्मद तो 4 यार बरहक गुजरुक तमन निशान दुनिया न्याय। मतलब बुनियादी तौर इंसान बनावन इंसान बनावन सारे खुद बोड़ चीज मैंने कुछ वना बोड़ इलम कि कुरानुक मौजू इंसान, थीम इंसान, इंसान गोस बन रुत, यह गोस बन जान, यह गोस हमदर्द बन, यह गोस अखिस कर जान सलूक। तो मे बसा फाइनली चाहे मजहब चाहे फलसफ चाहे तसव्वुफ यह इंसानस करान रहनुमाई, ताकि अम सद गोस वातन बेन लुकन फायदे, यह गोस मुफीद बन दुनिया खतर, यह गोस नुकसान दे बन कह ना पन्ने खतर ना गोस बन बेन खतर। सूफिज्म रूनी पहलू मजहब बातनी पहलू, यह जन जिसम ते बे रूह खुदायन दितमुत, जिसम खतर खेवान चवान वारिया चीज, रूह खतर क्या अमुक गजा जिक्र अज़कार यह नमाज नवाफिल बाकी इबादत यह वन मतलब अल्लाह ताला फरमान कुरान रसूल फरमान अकिस हदीस कुदसियस मज यतक़र्रबु इलैया बिनवाफिल, यम सात कह बंद मे नजदीक नफल परना परान, फर्ज गो वस्तु फर्ज अलाव, मतलब अगर कोई ज़कात दिन सह करान तमे अलाव सदकात दुनिक दिवान, फर्ज योत करान पूरे कि नफल परान, जिक्र योत करान कि दोहस रात अत खुदा काम सत तम पे अल्लाह ताला नजदीक गसान, यह रूहानी गजा करान हासिल कर कोशिश, अमिश बनान नफ्स मुतमइना। यम सात नफ्स मुतमइना बन करान पे बेन लुकन वातान फायदे। तो यह तसव्वुफ जन मे बासा सोरे मुताला कर पे कुरान हदीस रोशनी मज करान सारी चीज मुताला करान, बे पे जन मे तारीखी मतलब मुताला कोर्मुत इस्लामुक या पन्न बुजुर्गन दिन इमाम गजाली पे कर्म शेखुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह कर्म बाकी सारे बुजुर्गन दिन पे तम पे बासा मे कि सोरे अमे मंबा मज नेरान, रूह अमुक मतलब आगुर यह खुदा सज तलीमात, अल्लाह ताला सज तलीमात।
یم تمام پیغمبرن تم دِژمٕژ تمام مذہبن منٛز آسان تعلیٖم خۄدایَن سوزمٕژ اِسلامن کٔرۍ تِمے جمع أکسٕے جایہِ أسۍ وَنان چھِ الیوم اکملتُ لکم دیٖنکم واتممتُ علیکم نعمتی لُکو چھُنہٕ سمجھمُتٕے صحیح معنیَس منٛز اِسلام کیٛاہ گوٚو تہٕ باقٕے مذہب کیٛاہ گوٚو نتہٕ اِسلام مطلب گوٚو سبمِشن پنُن پان کرُن سبمِٹ اللہ تعالیٰ برونٛہہ کَنہِ روح ہٮ۪تھ جسم ہٮ۪تھ بیٚیہِ پنٕنۍ اخلاق دیٖن ہٮ۪تھ سورُے کرو حوالہٕ خۄدایَس تاکہِ اِنسان بنہِ خۄدٲیی رنٛگس منٛز رنٛگہِ تٔمۍ سُنٛد اخلاق آسہِ خۄدٲیی اخلاق سُہ آسہِ لُکن سۭتۍ کران یِتھ پٲٹھۍ سلوٗک یِتھ پٲٹھۍ زن پنٕنٮ۪ن بچن سۭتۍ آسہِ کران سُہ تِمن آسہِ سمجھان خۄداے سٕنٛدۍ چھِ مخلوق بہٕ چھُس خۄداے سُنٛد مخلوق مےٚ فرض چھُ آدمیت احترامِ آدمی باخبر شو از مقامِ آدمی انسٲنیت چھِ یہِ کہِ انسان کرِ احترام یہِ بیٚکِس انسانس یِہوے چھُ اصلی مقام انسانیت یِہوے چیٖز ہیٚچھ مےٚ تصوُبس ہیٚچھ مےٚ یِہوے چیٖز کہِ یہِ چھُ انسانس کران تیار تاکہِ انسان بنہِ رُت انسان بنہِ آدمی سے انسان بننا بہتر آدمیت پٮ۪ٹھ واتہِ سُہ انسانیتس کُن پتہٕ واتہِ سُہ یعنی فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا مگر اس میں لگتی محنت زیادہ یعنی فرشتو کھۄتہٕ چھِ بنان انسان رُت پتہٕ چھِ انان دُنیاہس منٛز یہِ بہار یُس وٕنکیٚس دُنیاہس منٛز بہار چھُ یہِ چھُ تِمنٕے بُزرگو اوٚنمُت اولیاء کرامو پیغمبرانِ کرامو بُزرگان تمام مذہب کیو اتھ بہارس ٲسۍ پانے ددار واتناوان شکلہِ چھُس انسان مگر انسانیت بے خبر بالکل یِہوے کتھ آیہِ مےٚ سمجھ پوٗرٕ مطلب مُطالعہ کرنہٕ پتہٕ سٮ۪ٹھاہ جان سٮ۪ٹھاہ بہتریٖن تہٕ سٮ۪ٹھاہ رُت یِتھ کٔنۍ تۄہہِ پانہٕ فرموو نا کہِ روحُک یُس غذا چھُ سُہ چھُ نٮ۪ماز عبادت یا پھر أسۍ وَنو کہِ یہِ چھُنہٕ صرف سُہ 24/7 تسبیٖحت روزُن کینٛہہ کیونکہِ یِم سٲنۍ اخلاق چھِ یِم سٲنۍ اَسہِ چھُکھ معموٗلی سمایل ووٚنمُت وہ آپ کے لیے جو ہے ثواب کا کام کرے گی یِم سٲنۍ حرکات چھےٚ تِم گژھن تِژھ آسنہِ جو خود میں ایک عبادت ہو کیٛازِکہِ جو مذہب ہے وہ تو زندگی جینے کا ایک طریقہ ہی ہے اچھا تۄہہِ کوٚروٕ قرآن شریٖفُک ذِکر قرآن شریٖفُک ٹرانسلیشن یا پھر یہِ چھُ بڑٕ اکھ تفسیٖر ہٮ۪کو أسۍ ؤنِتھ یہِ چھُ اردو انگلش زبٲنہِ منٛز یہ چھُ اَسہِ برونٛہہ کَنہِ اور یہ سورہ فاتحہ کا آپ نے جو ہے ہم درخواست کرنا چاہیں گے کیمرہ پرسن سے کہ آپ ذرا زوم ان کر کے ہمارے ناظرین کو یہ شاہکار بھی دکھائیں یہ چھُ سورہ فاتحہ کا ٹرانسلیشن یہ تفسیر ٹھیک چھُ نا اچھا انگریز زبانہِ ہُنٛد چھُو تۄہہِ انتخاب کوٚرمُت جو کہ بہت ایک اچھی بات ہے اَسہِ چھُ خۄدایس حوالہٕ یوٗسف صٲبُن ییٚتہِ کٲشُر ترجمہٕ یا پھر اردو ترجمے ہمارے بہت ہیں انگریز پٲٹھۍ تہِ چھُ یہِ واتُن واریاہ ضروٗری اَسہِ ؤنۍتو کہِ یہِ روزیا صرف سورہ فاتحہس تامتھٕے کِنہٕ اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ بیٚیہِ کینٛہہ کٲم چلان الحمدللہ مےٚ چھُ تقریٖباً بوٗزتو سورہ فاتحہ تہِ گوٚو کمپلیٖٹ یہِ گوٚو پبلش تہِ بسم اللہ تہِ گوٚو کمپلیٖٹ تقریٖباً 200-250 پیج گوٚو سُہ تہِ گٔے شایع اَسہِ کِتاب سورہ بقرہ کوٚر مےٚ کمپلیٖٹ سُہ گوٚو تقریٖباً 1000 پیج یِتھے پٲٹھۍ کٔر مےٚ پارٕ اَم تہِ کمپلیٖٹ الحمدللہ تہٕ سورہ کہف تہِ کوٚرُم کمپلیٖٹ سورہ نوٗر تہِ گوٚو کمپلیٖٹ انشاء اللہ چھِ مےٚ اُمید کہِ بہٕ کرٕ مُکمل قرآنِ پاکٕچ انسائکلوپیڈک تفسیٖر پٲٹھۍ انگریٖزس منٛز کیٛازِ مےٚ چھُ باسان یِم زن سٲنۍ تعلیٖم یافتہٕ چھِ تِمن نِش چھُنہٕ أکسٕے جایہِ واتان سٲری چیٖز کِہیٖنۍ بہٕ چھُس دپان یِمن گوٚژھ بیٚیہِ گوٚژھ نان سیکٹیریَن آسُن سُہ گوٚژھ نہٕ آسُن کُنہِ خاص فرقہٕ وارنہ ذہن سۭتۍ کِہیٖنۍ کیٛازِ یُس نٔو نسل سٲنۍ چھِ یِم چھِ اَسہِ اَمہِ نِش دوٗر تھاوٕنۍ یِم زن مختلف فتنہٕ چھِ لُکو کٔرمٕتۍ کھڑا دوٗر ٲسۍ تھاوٕنۍ مگر یہِ جنریشن زیادٕ پہنس چھُ مےٚ چھِ کٔرمٕژ کوٗشش کہِ اکھ سُہ نان سیکٹری اپروچ منٛز کرٕ بہٕ تمام علماء کرامو یُس خدمت کٔرمٕژ چھِ قرآنِ پاکس یعنی عربی یس منٛز فارسی یس منٛز کٲشرِس منٛز انگریٖزیس منٛز سُہ گوٚژھ بہٕ أکسٕے جایہِ انُن مثلاً چھُ سورہ فاتحہ چھُ 600 پیج تقریٖباً اتھ منٛز چھُ مےٚ قرآنِ پاک چہِ سورہ فاتحہ اللہ چھُ اتھ منٛز قرآنی علوٗمن پٮ۪ٹھ تہِ لیوٗکھمُت قرآنِ پاکس پٮ۪ٹھ گوٚو نٲزِل جمع کِتھ پٲٹھۍ آو کرنہٕ ناسِک منسوٗخ کیٛاہ گوٚو متشابہات تہٕ محکمات کیٛاہ گوٚو تہٕ اَمہِ قٕسمٕکۍ سٲری چیٖز چھِ مےٚ اتھ منٛز أنمٕتۍ تاکہِ أکسٕے جایہِ گوٚژھ سورُے چیٖز سٲنِس جوانس گژھُن حٲصِل سٮ۪ٹھاہ جان سٮ۪ٹھاہ بہتریٖن تہٕ سٮ۪ٹھاہ رٕژ کوٗشش تیٖژاہ رٕژ کوٗشش کہِ ییٚمِچ تعریٖف کرنٕکۍ مےٚ نِش چھِنہٕ الفاظ کینٛہہ وٕنکیٚن تُہۍ خۄدایس حوالہٕ یتھ کِتابہِ پٮ۪ٹھ ٲس گٔے ریٖسنٹلی دِژوٕ تۄہہِ یہِ ترتیٖب یہ بھی ناظرین کو دکھانا چاہیں گے امام غزالی پہ یہ کتاب آپ نے لکھی ہے بفور اینڈ آفٹر الغزالی اور یہ ہمارے سامنے جو ہے موجود ہے اچھا امہِ علاوٕ چھِ مےٚ نِش بیٛاکھ اکھ کِتاب ناظریٖن چیلنجز ٹو ریلِجنز اینڈ اسلام یِتھ کٔنۍ ڈاکٹر صٲبن پانہٕ فرمو کہِ اکھ ہٕٹ کِتاب خۄدایس حوالہٕ بیٚیہِ وٕنکیٚنس زیرِ کِتابت تہِ بیٚیہِ تہِ کینٛہہ یۄس یہِ کِتاب چھِ یتھ منٛز اَسہِ چیلنجز چھِ وٕچھمٕتۍ أسۍ چھِ وٕنکیٚن واریاہ چیلنجز مذاہبن منٛز وٕچھان یُس أسۍ وٕنکیٚن سوسایٹی چھِ وٕچھان بالخصوٗص اگر أسۍ کتھ کرو یِم وٕنکیٚن دورِ حاضرٕکۍ فتنہٕ چھِ اَسہِ چھُ اتھ منٛز اکھ بوٚڑ بارٕ چیٖز کہ ہم نے مذہب کو یِتھ کٔنۍ بہٕ آغازس منٛز تہِ عرض ٲسٕس کران کہ مذہب کو ہم نے اپنے طریقے سے لیا جتنی ہماری سوچ ہے پننہِ انٹرپریٹیشنز اور اس حساب سے ہم نے اس کو پیش بھی کیا اور لوگوں کے سامنے دکھایا بھی اتھ منٛز چھُ اَسہِ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ وٕنکیٚن مسلہٕ یِوان اگر أسۍ مغربٕچ کتھ کرو اَسہِ چھُ بوٚڑ بار اکھ کانسیپٹ یتھ أسۍ فیمنزم ونان چھِ
आपने खवातीन को लेके काम की अतन ये चीज़ बनान तिम कुन नत कुन जाए अत पे सवाल तुलान या फिर अत पे चैलेंज यवान कि इस्लाम में खवातीन के जो हुकूक है उनकी पामाली हो रही है। वापस आई सो कत कि नॉलेज नहीं है, बेसिक नॉलेज भी हमारे पास मौजूद नहीं है। तो अच्छा खवातीन मुतल्लिक काम कर विमेन एम्पावरमेंट, खवातीन की हकूक जिम्मेदारियाँ और उनका एक रोल जो है समाज में, प्लस युस अस वुचमुत वेस्टस मज फेमिनिज्म वगैरह तथ मुतल्लिक क्या तुह वुचमुत क्या तुह लोबमुत सह थो अस ब्रोह कन। बहरहाल असल सवाल करो तुम वारिया असल। बह गोमुत अमेरिका 2017 मज तत कॉन्फ्रेंस रिलीजन इन वुमेन मौजू यो मे टॉपिक थोमुत प्रॉपर्टी राइट्स ऑफ मुस्लिम वुमेन। अत आम फेमिनिस्ट आमत आई एम नॉट वुडू समझामुत शी इज ए फेमिनिस्ट अमेरिकन फेमिनिस्ट। तो तत आय मे मौक पेश करनस कि कत्या हकूक आमत मजहब के जरिए जन दिन। अच्छा मे वन तति कत तत फेमिनिस्ट तमन ब्रोह कत कर सहल आसान कहीं अगर सा सारे लुकन लग पता दुनिया कि कत्या हकूक आमत दिन मजहब के जरिए खवातीन सारे जन दपान मजहबी बन पे मे कत वन मे तम गई बड़ हैरानी मे दोक फेमिनिज्म इज गिविंग वुमेन राइट्स आफ्टर स्नेचिंग हर फेमिनिटी। यानी दिमो जन हकूक मगर जन दिमोस रोज कहीं घर त्रावन शुर त्रावन बार त्रावन तो पत क्या रोज बिचार बचन क्या बन तथ बरक्स मजहब दिवान जन हकूक बहसित जन यानी सह रोजन पन्नी जाय खुदायन बनमुत सह जन मर्द बनू तमिस पन्नी खूबी मर्दस पन्नी खूबी तो कह तिथ सिफत जन मज यम मर्दस मज कहीं इसलिए क्या करो नेचुरल खुदायन बनमुत साख जन मोहन क्या बदलावस। तो इसलिए इस जन यह ऐसा कमतरी गुमुत लुकन कि मतलब मजहब दिवान खवातीन हकूक कहीं यह गलत। बिल्कुल सही बस वन अक्सर यह कत कि यी हकूक आम खवातीन दिन मजहबस मज बह वन कत तुम वेस्टस लग तकरीबन 500 वरी यह मालूम करनस कि जन रूह आसान कि कहीं 500 वरी। यह एरिस्टोटल सो दपान कि जन अर्धे दांद हालांकि तस खानदार तमो हान तमिस जमीन दांद नत लग वन कत कहीं यूत लुकन कंफ्यूजन। बिल्कुल सही डॉक्टर साहब यह बोड़ मौजू वसी मौजू अत पे आज कत वसी मौजू लेकिन आप जो कोशिशें कर रहे हैं ये बड़ बार हेको वन कि यह तुहद अस दुत और यह वात ब्रोह कुन जनरेशन तम इंशाअल्लाह ताला अमुक सवाब वात वुमरातन तह। सठा सठा शुक्रिया तशरीफ आवरी खतर योतन यन खतर यम तह हेचमुत जिंदगी में सह थोड़ा बहुत अस तम वातन खतर सठा सठा शुक्रिया। आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा। मुझे भी बहुत अच्छा लगा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी और दूरदर्शन का भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम आपका भी बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये प्रोग्राम देखने के लिए। प्रोग्राम का जो है वक्त हो चला है कि हम आपसे इजाज़त लें। इंशाअल्लाह ताला खुदा ने चाहा या फिर ज़िंदगी ने साथ दिया फिर आपसे मुलाकात होती है इसी प्रोग्राम में कल। नाम है जिसका गुड मॉर्निंग।